کا آغاز اس خبر سے کہ ملک کے معروف ماہر تعلیم حسن سہیب مراد کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ حسن سہیب مراد کی نماز جنازہ یو ایم ٹی جوہر ٹاؤن میں ادا ہوئی۔ نماز جنازہ معروف سکالر مولانا طارق جمیل نے پڑھائی۔ مرحوم کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کرائی گئی۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق، پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری سمیت اہم سیاسی اور سماجی شخصیات نماز جنازہ میں شریک ہوئیں۔ حسن سہیب مراد آئی ایم ایل اور یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی کے بانی چیئرمین تھے۔ وہ خود جراب سے لاہور واپسی پر گلگت کے قریب روڈ حادثے میں جاں بحق ہوئے۔ اب وہ خبر دیتے چلیں، ملک کے معروف ماہر تعلیم حسن سہیب مراد کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے۔ حسن سہیب مراد کی نماز جنازہ یو ایم ٹی جوہر ٹاؤن میں ادا ہوئی ہے۔ نماز جنازہ معروف سکالر مولانا طارق جمیل نے پڑھائی۔ مرحوم کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کرائی گئی۔ نماز جنازہ میں شریک امیر جماعت اسلامی سراج الحق، پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری سمیت اہم سیاسی اور سماجی شخصیات شریک تھیں۔ حسن سہیب مراد آئی ایم ایل اور یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی کے بانی چیئرمین تھے۔ وہ خنجراب سے لاہور واپسی پر گلگت کے قریب روڈ حادثے میں جاں بحق ہوئے تھے۔